بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلات والسلام علیکا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ۔ میں ہوں نوید یوسفی، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل پراپرٹی منڈی آن لائن۔ ہمارے اس چینل پر اس طرح کی بے شمار پراپرٹیاں موجود ہیں، زرعی اور شہری پراپرٹیاں جن کے مکمل ایڈریس اور مالکان کے نمبر ہر ویڈیو میں موجود ہوتے ہیں۔ تو میری ریکویسٹ ہے اپنے سبسکرائبر اور ویور سے کہ پراپرٹی کی ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں۔ دیکھنے کے ساتھ ساتھ اس کے اندر تمام معلومات ہوتی ہیں، ان معلومات کے بعد اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آنر سے رابطہ کر کے ان کے ساتھ آپ اپنی معلومات شیئر کر سکتے ہیں۔ یہ جو بنگلہ ہے اس کا بھی مکمل ایڈریس آپ کو دوں گا، مالک کا نام بھی دوں گا، رابطہ نمبر بھی دوں گا اور خریدار سے کوئی کمیشن بھی نہیں لوں گا۔ یہ سرونٹ کوارٹر ہے، اندر انٹر ہونے کے بعد سب سے پہلے میں آپ کو سرونٹ کوارٹر اور اس کا یہ باتھ روم ہے یہ دکھاتا ہوں۔ اس کے بعد یہ انٹر ہونے کے بعد فرنٹ کی لوکیشن ہے، یہ فرنٹ کا مین ڈور ہے۔ یہ گھر کوئی زیادہ پرانا نہیں ہے، نیا گھر ہے، 6 سال پرانا یہ گھر ہے، 2016 میں یہ کمپلیٹ ہوا تھا اور 6ٹا سال اس کو اب آغاز ہوا ہے۔ اس مکان کے اندر 6 بیڈروم ہیں اٹیچ باتھ کے ساتھ۔ اس کی مکمل ویڈیو دیکھ لیجئے گا اور مالک کا نمبر بھی میں آپ کو دے رہا ہوں۔ مالک کا نام ہے عبدالجبار خان صاحب، ان کا رابطہ نمبر دوں گا۔ وہ اس کے اندر خود رہائش پذیر ہیں، کاروباری شخصیت ہیں۔ اگر کوئی پراپرٹی ڈیلر اس مکان کو سیل کرے گا تو پراپرٹی ڈیلر کو بھی 1% کمیشن خان صاحب دیں گے۔ خریدار ڈائریکٹ لے گا تو خریدار کا کمیشن بھی بچ جائے گا اور سیلر کا بھی۔ لہٰذا اس کو پورا دیکھیں، جو سروس میں دے رہا ہوں ایسی سروس کوئی بھی یوٹیوب یا پراپرٹی ڈیلر نہیں دے سکتا۔ تو میں اس کے بدلے کیا لیتا ہوں؟ اس کے بدلے میں آپ کی دعا لیتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ نیچے آپ میرے لیے دعائیا کلمات لکھ دیں اور ماشاءاللہ لکھ دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ میں نے اس کے بدلے میں آپ سے 1 لائک لینا ہے۔ اگر آپ یہ بنگلو خریدنا چاہتے ہیں تو بے شک کسی کو نہ بتائیں، جائے کے خرید لیں۔ اگر آپ نہیں خریدنا چاہتے تو میری اس ویڈیو کا کاپی لنک کر کے اپنے واٹس ایپ گروپس کے اندر شیئر کر دیں تاکہ دیگر جو لوگ ہیں، یہ کچن ہے ٹھیک ہے جی، یہ نیچے کا فلور آپ کو دکھایا جا رہا ہے، ہم آپ کو اوپر بھی جا کے دکھائیں گے۔ نیچے کے بیڈ روم آپ دیکھ لیجئے گا، اس کی ہر چیز میں آپ کو بتا دوں گا۔ اس کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اس کو 2 گلیاں لگتی ہیں، دونوں طرف سے گیٹ ہیں، 2 فیملیاں سیپریٹ انداز سے رہ سکتی ہیں ٹھیک ہے جی۔ دونوں طرف سے آپ کو دکھاؤں گا۔ اب میں آ گیا ہوں فرسٹ فلور پہ، اس فرسٹ فلور کو دیکھیں۔ اور میں آپ کو ساتھ ساتھ میں تھوڑا یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میرے چینل کے اوپر بے شمار پراپرٹیاں ہیں جن کے مالکان کے نمبر میں ہر ویڈیو کے اندر بتاتا ہوں۔ کچھ ویڈیو ہیں جن کو میں خود ایز اے ڈیلر ڈیل کرتا ہوں۔ یہ بیک سائڈ ہے اس بنگلے کی جو پچھلی گلی کو ہوتی ہے ٹچ، اور فرنٹ سے تو میں انٹر ہوا تھا ٹھیک ہے جی۔ اب آپ کو بیک سائڈ کا بھی دکھاؤں گا، چھت بھی دکھاؤں گا، سارے کمرے، سارا گھر میں نے آپ کو دکھا دیا ہے۔ اس کا علاقہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ملتان کا یہ وہ علاقہ ہے جہاں 8 سے 8.5 لاکھ روپے پر مرلہ خالی زمین کا ریٹ ہے۔ اور یہ زمین جو ہے، یہ ذکریا ٹاؤن ملتان کا سینٹر کہلاتا ہے، مین بوسن روڈ جس کو یونیورسٹی روڈ بھی کہا جاتا ہے، اس سے مشرقی سائڈ پہ ذکریا ٹاؤن کا یہ مکان ہے۔ اس کا مالک کا نام ہے عبدالجبار صاحب، ان کا نمبر یہ سامنے سکرین پر نظر آ رہا ہے، آپ ان سے رابطہ کر کے اس کی واٹس ایپ لوکیشن لے لیں گے۔ جب وہ آپ کو لوکیشن واٹس ایپ کریں گے تو آپ واٹس ایپ کے ذریعے کسی سے پوچھے بغیر اس بنگلے تک با آسانی پہنچ جائیں گے۔ یہ میں فرسٹ فلور سے آپ کو باہر کا ویو دکھا رہا ہوں، یہ مین گیٹ اور وہ سامنے سٹریٹ ہے اور یہ آس پاس کا ویو ہے ٹھیک ہے جی، فرسٹ فلور سے میں نے آپ کو دکھایا۔ اب میں آپ کو چھت پر بھی لے جا کر دکھاؤں گا۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے سبسکرائبر کو ہر معلومات دے دوں، ویڈیو کو بھی شارٹ کرنا ہوتا ہے، باقی کچھ گنجائش اگر رہ جاتی ہے تو مالک کا نمبر دینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ ڈائریکٹ ان سے لیں، ان سے رابطہ کریں، ان سے پوچھیں ٹھیک ہے جی۔ اب وہ دیکھیں سامنے آپ کو ایک چیز گلی نظر آ رہی ہے ٹھیک ہے جی، یہ گیٹ ہے، پچھلی سائڈ کا گیٹ ہے،
یہ بھی ادھر سے جدھر میری انگلی ہے یہ گلی ہے، صرف آپ کی پرائیویٹ گلی ہے سمجھے، آپ اس گلی میں آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، آپ کا گیٹ ہے، اس کو یوز کریں گے تو یہ والا جو نیچے کا پورشن ہے گراؤنڈ فلور، اس کو بھی وہاں سے انٹر ہو کے آپ ادھر بھی گاڑی پارکنگ کر سکتے ہیں، اس سائڈ پہ بھی پارکنگ کر سکتے ہیں، دونوں طرف سے ایکول اس کی پوزیشن ہے، اور اس کی جو ڈیمانڈ ہے، ڈیمانڈ ہے 2,80,00,000 روپے، کمی بیشی جو کرنی ہے وہ جبار صاحب نے کرنی ہے، میں چھت پہ آ گیا ہوں، آپ ان کے ساتھ ڈائریکٹ ڈیل کریں گے، میری کوشش ہوتی ہے کہ میں سیلر اور پرچیزر دونوں ڈائریکٹ اپنے چینل پہ پرووائڈ کروں، اس لیے میرا حق بنتا ہے کہ میرے چینل کو آپ سبسکرائب کر کے اس کی بیل آئیکن کو دبائیں اور بھی دیگر دوستوں تک میرے چینل کی کو بھیجیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں، اور میری ہر ویڈیو کے اندر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا رسول اللہ اس لیے ہوتا ہے کہ اپنے نبی سے عشق کر کے ہم سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ جہاں یہ میں نے آپ کو زوم کر کے دکھایا وہاں مارکیٹ ہے، وہاں مارکیٹ ہے، ضروریات زندگی کی بہت ساری چیزیں وہاں سے آپ کو دستیاب ہوں گی۔ ابھی میں چھت کے اوپر آ گیا ہوں اور میں نے فرسٹ فلور، گراؤنڈ فلور اور چھت ہر چیز آپ کو دکھا دی ہے۔ جبار صاحب کا نمبر بھی سکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، میرے ساتھ اگر رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو میرا واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ نیچے پٹی میں چل رہا ہے، آپ اس پہ اپنی جو بھی خیالات ہیں وہ واٹس ایپ وائس میسج کے ذریعے کر دیں تو ہم آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں گے۔ پراپرٹی منڈی آن لائن یوٹیوب چینل، اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔